قربانی آون والی لیڑے تے جیب وچ روپے کو نہیں بھیجے ہن کوئی تھکی شوکی لگایا کر گل بڑی صاحب جی حالات خراب ہے جی ایک کھڑا ہے فوجی اچھا اسے مارتے نا اودے گھر دے چلے مان سو چوک کر کر اونے ہن ایک بندا میرے کال کیتی او آندا ٹھیک ہے اس نے سوچ لے بندا آندا پیا ہے نا او تو بس تو کام کر ٹھیک السلام علیکم مصعب صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہو بالکل السلام علیکم اے جی بڑی دو گڈ ہماری گل پر پرانی جی کی بات سنے تو سائیں ایماندار فرمان صاحب سب دی کھاتی دا وے سارے تال لگے سب دی دا وے ماں دور دنیا چھری کوئی ہاں میں ایک بندے کال کیتی ائی تے او صاحب کیا ہے بھائی ایماندار بندے جی بولے صاحب کو ونی ان تو سن دے اور امانت جی امانت کیڑی چھ ہماری ائی اگلے مہینے شادی جی میں لے وڑا ائی امانت جی پتہ امانت ہن لینے اچا جی امانت دیو چپ بڑی ہوں آپ نمی بدوک لے تیری نمی اصل ٹینشن نہ ہوں بندے ٹھکی ٹھکی لگ گئی اچھا بندے تھائی کی تھائی ہو سی بندے ہوں ہوں حالات جڑے ان بڑے کشیدہ بھائی ہیں ہوں وہی آن والا سی تو ٹھیک ہے ہوں امانت لے بڑ مہینے تو جڑا مہینہ تو ہو گیا کل میں دا ہے جڑا نکاح تے میں نے چودھری صاحب وعلیکم السلام کیا حال ہے پہلے باؤ جی چار شاہ پھر سو جی تھڈے تھی سو اتھے باؤ پتہ کیا حال ہے پتا کیا نے مار ہوں نہ منہ کپڑا یہ مار گیا ٹھیک میں منہ تو کپڑا
كان بطيني لقد اردت بطيش ديري كان لقد اردت هلا السلام عليكم جی کت مال عليكم سے لاش نظر ائی اٹھائیں میں اندر پہ کیا پر دوست ائی اس من گاڑتے صدا ائی او میں نے مر کیے او یار کی ہوئے تائی اپنی چھات کیتے ہر رات میں راج اج نو مانے دتی ایک مہینے بعد وعليكم السلام بھائی غلام اے کے ایمبولنس آون والی تے دو فوجی کھلیا تے او کہ نہیں لام چاوڑا اچھا جی جلدی آ جی میں ہن جیڑی نہ چاہ تو پاؤ ہے ٹھیک ہے کوئی تے شٹ ٹھیک ہے ہن اپ ایمبولنس آن دی راس شکر صحیح بات تے تان دے خوشی کی تین بات کی تھی ایمبولنس السلام عليكم پولیس والے وعلیکم السلام او تسا سن کدے گلی دے وچ واسطے دو پاس نکل گئے جے تو جتھے بیٹھا ہے تو یو ار ریسٹ تے تسا ایڑی وڈی ہے پاو گل نہ کرو ہر کول بدو کرا سین تھن ماس سے تو گل نہ کرے سین تو ماس سے ٹھیک ہے چلو میرے بابا یار نہیں بڑا ٹھیک ہے اسیں اساں تو کو مار کے رہے تو جتھے وڈے سن گول میں نے ٹیچر نو تے مارا ائی اسوں پڑھاتا تھا ٹیچر مارا ائی تے تساں نہ پڑھے کر وڈے پڑھے ਉਸਾ ਦੋ ਟੱਕੇ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਾਲ ਆਈ ਬੜਾ ਬੰਦਾ ਸੰਦੇ ਉਸ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਜੀ ਉਸ ਮੈਂ ਨਾ ਬਦਸ ਛੋੜ ਹੁਣ ਅਸ ਉਸ ਦਾ ਪੱਤਾ ਕਰਨਾ ਉੱਥਾ ਹੀ ਹੁਣਾ ਛੋੜ ਉਸ ਨੂੰ ਕੈਦੀ ਕਰ ਮਗਰ لا السلام علیکم دوستو تو جو ہم نے آج ڈراما بنایا ہے تو اس کا جو مورل ہے وہ ہے جو
امانت میں خیانت یہ اس کا مورل ہے تو کبھی امانت میں خیانت نہیں کرنے چاہیے تو جو ہماری آج کی ویڈیو تھی انشاءاللہ آپ اس پر عمل کریں گے تو ہماری ٹیم ہے راجہ ماجد عباس راجہ کمران راجہ یاسر ہمارا بھی فائدہ آپ کا بھی فائدہ ہوگا ہمارا بھی فائدہ ہوگا اور دوستو اپنے بھائیوں کو اپنے خیال میں کریں اور دوستو ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں پاکستان زندہ باد